बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट उस्मान ज़ेब। बात करेंगे आज डकी भाई की। कुछ अफवाहें चल रही हैं कि डकी भाई का जो यूट्यूब चैनल है वो भी बंद कर दिया जाएगा, और या फिर उसका इंस्टाग्राम है वो भी बंद कर दिया जाएगा, और डकी अब दोबारा से कभी भी व्लॉगिंग नहीं कर पाएगा। थोड़ी सी मेरी तबीयत ख़राब है तो आवाज़ में से आपको फ़ील हो रहा होगा, लेकिन वीडियो बनानी भी ज़रूरी है, आप लोगों को जो अपडेट्स भी देनी होती हैं। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पे आप ज़ेब टीवी को लाइक ज़रूर कीजिएगा। डकी भाई का जो चैनल है, देखें, मैंने रजब भट्ट पे भी वीडियो बनाई थी और आप लोगों को बता दिया था वो सारा सिनेरियो सेम केस डकी भाई के साथ है। अब होता क्या है, जब आपका यूट्यूब चैनल होता है वो आपकी अपनी प्रॉपर्टी होता है, वो किसी भी डिपार्टमेंट की प्रॉपर्टी नहीं है। अभी तक हम डकी की बात करें तो डकी को आप गिल्टी नहीं बोल सकते, क्योंकि अदालत का फैसला नहीं आया कि डकी मुजरिम है। जब मुजरिम साबित होगा उसके बाद अदालत फैसला करेगी इसके यूट्यूब के बारे में, इसके इंस्टाग्राम के बारे में। राइट नाउ इसके जो आईडी पासवर्ड हैं वो NCCIA वाले बिल्कुल ले चुके हैं। वो इस हद तक उसको सिर्फ देख सकते हैं, वो उसके अंदर कोई चेंजेस नहीं कर सकते, उनको ये चीज़ अलाउ नहीं है। तो आप इसको एक किस्म का आप बोल सकते हो जी, ये राइट नाउ ये फ्रीज़ है। फ्रीज़ इस सूरत में, ये नहीं कि कोई ऑफिशियली फ्रीज़ है, इस सूरत में कि ये सारा कुछ NCCIA के पास चला गया है। NCCIA ने पासवर्ड अपने पास रख लिए हैं। अब वो उनको साथ साथ इन्वेस्टिगेट करेगा, पुरानी वीडियोज़ चेक करेगा, इंस्टाग्राम देखेगा कौन कौन लोग मैसेज कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें डकी के लिए मसाइल तो ज़रूर बना गए। अब NCCIA इसको डिलीट नहीं कर सकता, इसको ब्लॉक नहीं कर सकता, वो इसके अंदर कोई पोस्ट नहीं कर सकता, किसी किस्म की भी सेटिंग्स के अंदर चेंजिंग नहीं कर सकता। ये चीज़ें इनको अलाउ नहीं है। डकी की परमिशन के बगैर वो इसके अंदर कुछ भी नहीं कर सकते। वो सिर्फ इतना कर सकते हैं कि उसकी छानबीन कर सकते हैं, और उनको कहीं नज़र आ रहा है किसी बंदे को मैसेज करना चाहिए तो वो उसको मैसेज कर देंगे, उसका रिप्लाई देख सकते हैं, उसको रिप्लाई कर सकते हैं, जो उनके केस से रिलेटेड चीज़ें। लेकिन बाकी कोई फैंस का मामला है, प्रमोशंस किसी और प्रमोशन का मामला है, फ़र्ज़ करें कोई कपड़े की दुकान है या परफ्यूम की शॉप है, अगर उसने डकी से कॉन्टैक्ट किया है उसके लिए, तो उसको NCCIA बिल्कुल भी रिप्लाई नहीं कर सकते। वो सिर्फ कर सकते हैं अपने केस से रिलेटेड। बाकी सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होती है आपकी ईमेल, कि कौन सी ईमेल पे कौन सी चीज़ बनी हुई है। अब डकी का जो यूट्यूब चैनल है वो जिस ईमेल पे बना है, इंस्टाग्राम जिस ईमेल पे बना है, तो उसके अंदर भी तो मैसेजेस आ रहे होंगे। और आपको पता है कि जब भी किसी बड़े क्रिएटर से कांटेक्ट किया जाता है, सबसे पहले आप उसको ईमेल करते हो, तो आगे से उसका जो मैनेजर है वो उसको चेक करता है। लेकिन ईमेल ज़्यादातर ये होती है कि उसको डायरेक्ट जाती है, वो खुद भी चेक कर सकता है, उसका असिस्टेंट भी चेक कर सकता है। तो वो ईमेल और पासवर्ड भी NCCIA ले चुका है। तो डकी से तमाम उसके जो पासवर्ड हैं, इवन बाइनांस का पासवर्ड हो गया, बैंक अकाउंट्स हो गए, ये सारी चीज़ें डकी से ली जा चुकी हैं, लेकिन इसके अंदर चेंजेस नहीं हो सकती। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या डकी दोबारा व्लॉगिंग करेगा। देखें, यह चीज़ डिपेंड करती है कोर्ट पे। अब कहीं से खबरें आ रही हैं जी डकी को इतने साल की सज़ा हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है, लेकिन डिसाइड कौन करेगा? कोर्ट डिसाइड करेगा। जब तक फैसला नहीं आता कोई बंदा भी इस पर बात नहीं कर सकता। हाँ, एक दफ़ा कोर्ट फैसला दे दे कि डकी का अकाउंट बंद होना चाहिए, यूट्यूब चैनल बंद होना चाहिए, उसकी वो रीजंस भी देंगे, तो फिर उसको बंद कर दिया जाएगा। अगर कोर्ट ये बात बोलती है कि भाई इसका चलने दें, इसको आपने नहीं छेड़ना, तो फिर वो डकी के हवाले हो जाएगा, डकी उस पर व्लॉगिंग कर सकता है। फिर उसके बाद डकी न्यू चैनल भी बना सकता है अगर पुराने उसके बंद कर दिए जाते हैं। लेकिन ऐसी सूरत हाल नज़र नहीं आ रही। देखें, ये कई सालों की मेहनत होती है, एक बंदे का असासा होता है उसके जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, जिस तरह हम लोग मेहनत करते हैं दिन रात। तो ये कभी भी अदालत इन चीज़ों को समझती है, ऑनरेबल जज इस चीज़ को समझते हैं। वो कभी भी ऐसा नहीं करेंगे कि डकी को वन साइडेड उसका फैसला दे देंगे और बोलेंगे जी बंद करो सारे अकाउंट। नहीं, ऐसा नहीं होगा। हाँ, डकी ने जो जुर्म किया, अब चूंकि सामने जो मुद्दई है वो स्टेट है, अगर किसी इंडिविजुअल ने ये केस किया होता तो अब तक केस क्लोज हो जाता, क्योंकि डकी ने जब गैमलिंग ऐप्स की प्रमोशन की थी तब पाकिस्तान के अंदर लॉ नहीं था, स्टिल अभी भी नहीं है, तो तब लॉ ही नहीं था, इसने प्रमोशन की। फिर बाकी PSL में प्रमोशन हुई, क्रिकेटर्स ने की, लेकिन गलत चीज़ गलत है, हम यहाँ पर डकी को डिफेंड नहीं करेंगे। लेकिन ये जो अफवाहें फैला रहे हैं ना जी डकी का चैनल बंद हो जाएगा, रजब का चैनल बंद हो जाएगा, किसी के भी चैनल बंद नहीं होने। राइट नाउ जो एक्सेस है वो NCCIA के पास है। अब हो सकता है उन्होंने उसके पासवर्ड चेंज किए या फिर नहीं किए, लेकिन वो इतना मैटर नहीं करता। लेकिन NCCIA के पास इस टाइम पे, देखें, वो एक इदारा है NCCIA, वो कोई लल्लू पंजू आप उसको नहीं बोल सकते। पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा इदारा बन चुका है अभी, और NCCIA में ये नहीं हो सकता कि आप अपना कोई भी चीज़ दे दो आपकी प्राइवेसी लीक हो जाएगी। नहीं, अगर डकी ने उनको ID पासवर्ड दिया है, इसका मतलब ये है कि उनका जो ID पासवर्ड है वो महफूज है। डकी को NCCIA को देने में कोई ख़तरा नहीं है कि उसका पासवर्ड चेंज कर लेंगे या फिर कोई पोस्ट लगा देंगे। नहीं, NCCIA एक ज़िम्मेदार इदारा है। जैसे ही उसके पासवर्ड सारी चीज़ें तभी डकी ने उनके हवाले कर दी हैं। NCCIA अपनी फर्दर इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। सवाल ये पैदा होता है कि अभी तक डकी को क्यों नहीं छोड़ा गया, उसके पीछे क्या आंसर है। देखें, डकी को ना छोड़ने की जो रीज़न है ना वो किसी को नहीं समझ आ रही। बिलीव करें कि सामने स्टेट है, अब स्टेट क्यों चाहती है कि डकी को रगड़ा लगाए, मेरी समझ से बाहर है। हाँ, आप रिकवरी कर सकते थे, उसको 3 4 5 माह की आप जेल कर देते, सिंपल सी बात है, जुर्माने कर देते,
اس سے پیسوں کی ریکوری کر دیتے ہیں, اس سے اپنی مرضی کی پوسٹ لگا لیتے ہیں کہ آج کے بعد آپ نے دن میں ایک یہ پوسٹ لگانی ہے, یہ 2-3 منٹ کی ویڈیو بنانی ہے جس میں آپ نے بولنا ہے کہ جوئے سے بچوں, فلان چیزوں سے بچوں. تو یہ کام ان سے لیا جا سکتا تھا, جیسا کہ ماضی میں رجب بٹ سے بھی لیا گیا تھا کہ بھئی آپ نے جانوروں کے لیے نا ایک ویڈیو بنانی ہے ویک میں ایک دفعہ. جب اس کا شہر کا بچہ اس کو گفٹ کیا گیا تھا, جب اس سے لیا گیا تھا, اس کے بعد لائسنس نہیں تھا, تو اسی طرح وہاں پہ اس کو ریلیف ملا. لیکن یہاں پہ اب اتنی سختی کی جا رہی ہے. اس کے علاوہ کچھ اور لوگوں کے نام بھی سامنے آئے ہیں, وہ بھی میں ڈسکلوز کروں گا, رائٹ ناؤ میں نہیں کرتا. اچھا, شہباز گل صاحب نے ایک ٹویٹ کی تھی, انہوں نے یہ بات بولی تھی کہ چودھری سرفراز صاحب جنہوں نے ڈکی بھائی پہ سارا یہ کارروائی کی ہے ان کو گرفتار کر دیا گیا ہے. تو جب ہماری پھر ان کی سسٹر سے میری بات ہوئی, میں نے ان سے پوچھا جی واقعی سرفراز چودھری صاحب کے گرفتار ہیں؟ تو انہوں نے بولا نہیں, یہ خبر میں کوئی صداقت نہیں ہے, یہ ساری خبر جھوٹی ہے اور چودھری سرفراز صاحب بالکل محفوظ ہیں, کوئی گرفتاری نہیں ہوئی. تو اس قسم کی خبریں نہیں دینی چاہیے اور آپ کو بھی ان خبروں سے اوائڈ کرنا چاہیے. دوسری سائڈ پہ اقرا کنول اسٹرالوجی, اقرا کنول اریب کا جو ہوٹل ہے وہ جو ڈکی بھائی کے ساتھ انہوں نے پارٹنرشپ میں کھولا تھا 4 ہوٹل, اس کو بھی سیز کر دیا گیا ہے. اب اس کی وجوہات کیا بنی ہے وہ میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا, کیونکہ کچھ چیزیں مجھے کنفرم نہیں ہیں. کچھ چیزیں انہوں نے آ کے کلیئرفائی تو کر دی ہیں ویڈیوز وغیرہ دکھا کے خود ہی, لیکن کچھ چیزیں ابھی کنفرم نہیں ہے. وہ کنفرم ہوگی تو انشاءاللہ میں وہ ویڈیو بناؤں گا. تو ڈکی کیس سے ہمیں ایک چیز کنفرم ہوگی کہ کوئی اس کا چینل کو مسئلہ نہیں ہے, کوئی اس کے انسٹاگرام کو مسئلہ نہیں ہے, کسی قسم کا بھی باقی کسی چیز کو ایشو نہیں ہے. یہ اس کی محنت ہے, وہ ڈیلیٹ نہیں کی جائے گی. لیکن ہاں, جو پروموشن اس نے کی ہے وہ پروموشن غلط تھی, اس کو میں بھی مانتا ہوں, آپ کو بھی ماننا چاہیے. چلیں پاکستان کے اندر لا نہیں تھا, بہت ساری چیزوں کا لا نہیں ہوتا پاکستان کے اندر, لیکن کچھ ہمارے اخلاقی فرض بھی ہوتے ہیں. ڈکی نے خود تو اربوں روپیہ کما لیا, لیکن جس لوگوں نے وہاں پہ پیسے انویسٹ کیے ان کے پیسے گئے, وہ لوگ ابھی سامنے تو نہیں آ رہے, لیکن بہت زیادہ اس کے وکٹم ہیں. ان کو نہیں کرنا چاہیے تھے. ہاں, فرنٹ پہ ٹریڈنگ تھی اور بیک سائڈ پہ اس کے جوا تھا یا پھر کچھ اور تھا. ابھی سین یہ ہے کہ اداروں کی کوشش یہ ہے کہ باقی بندوں کو بھی گرفتار کیا جائے. کچھ ملک سے باہر ہیں جس طرح رجب بٹ ہیں, کچھ پاکستان کے اندر موجود ہیں سٹیپ بائی سٹیپ. لیکن ایک بات میری سمجھ میں نہیں ہے, جو پاکستان کے اندر موجود ہیں ابھی تک گرفتار کیوں نہیں ہوئے, اور جو گرفتار ہوئے تھے, ایک لڑکی ہوئی تھی, ایک لڑکا ہوا تھا, جو بھی ہوئے تھے, ان کو پھر کیوں چھوڑ دیا گیا؟ جب آپ ڈکی کو نہیں چھوڑے تو پھر آپ نے ان کو کیوں چھوڑا؟ یہ بھی ایک سوال میرے مائنڈ میں گردش کر رہا ہے کہ چیزیں بہت زیادہ یہاں پہ نا کنفیوز ہیں. اگر اتنی سختی کرنی ہے پھر سب پہ کرو, وائی ڈکی؟ پھر ڈکی کے دوست کو گرفتار کیا گیا ایئرپورٹ سے جاتے ہوئے, بابا اوپی کو, اسد جو ان کا نام ہے. تو یہ ساری چیزیں اگر میں اپنی بات کروں تو ڈکی کے کیس میں نا کچھ ایسی چیز انوالو ہے. اب کچھ لوگ بول رہے ہیں جی کوئی دہشت گردی کا پیسہ تھا, میں ایگزامپل دے رہا ہوں, میں صحیح نہیں کہہ رہا. کچھ کہتے ہیں جی فلاں پیسہ تھا, لیکن دیر واز سم تھنگ, اور وہ سم تھنگ نا باہر نہیں نکل رہا. یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ ڈکی کے اوپر جو ایلیگیشنز اس کی لگی ہے کہ اس میں اس کی ضمانت نہ ہو. دیکھیں جی, اس کے گھر والے ہمت ہار گئے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ہائی کورٹ نہیں جانا. ڈکی کے گھر والے, ٹھیک ہے, ہائی کورٹ سے جا کے ان کو بیل مل سکتی ہے. اس کے وکلا ہمت ہارتے جا رہے ہیں. تو یہ چیز تھوڑا سا مجھے لگ رہا ہے کہ بیکنڈ پہ کچھ چیز چل رہی ہے کہ جو چیز سامنے نہیں آ رہی. ڈکی کی گھر والے کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کورٹ میں نہیں جانا ڈکی کی ضمانت کے لیے ہائی کورٹ میں؟ کیونکہ سامنے اسٹیٹ ہے, اسٹیٹ نے ان کو بولا ہے بھئی آپ وہاں پہ نہیں جاؤ گے. NCCI کے پاس رائٹ ناؤ سارے اختیارات ہیں جی. باقی یہ جو عدالت کا معاملہ ہے, آ رہے ہیں جا رہے ہیں پیشیاں, سر سچ بولوں اے سارا ٹوپی ڈرامہ کرنا NCCI نے اپنی مرضی ہے, اور NCCI یہ اختیار رکھتا ہے, یہ پاور رکھتا ہے, وہ جو کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے, ٹھیک ہے. باقی ہائی کورٹ کے اندر سے جا کے ڈکی کو ریلیف ملنا تھا, اس کے گھر والوں کو بول دیا بھئی آپ نے ہائی کورٹ نہیں جانا. تو جب اسٹیٹ کو کچھ چیز نظر تو آ رہی ہے, اب اسٹیٹ وہ چیز بتا نہیں رہی, ہو سکتا ہے ڈکی کے گھر والوں کو بھی پتہ ہو جو اتنے خاموش ہیں, لیکن کیا ہے اس کے اندر یہ چیز ابھی کھل کے سامنے نہیں ہے. میری کوشش چل رہی ہے, میں نے 2-4 بندوں سے کوشش کیا اور مجھے بتاؤ اصل معاملہ کیا ہے, لیکن اصل معاملہ جی بتایا نہیں جا رہا. کچھ سنگین معاملہ ہے جو مجھے لگ رہا ہے کوئی ایسی اس کی ٹرانزیکشن ہوئی ہے یا پھر کسی ایسے بندے سے رابطہ ہوا ہے, کیونکہ اس کا رابطہ پاکستان سے باہر لوگوں کے ساتھ بھی تھا. اب یہ جو لوگ ہیں نا جو مطلب کسی ملک میں یا دہشت گردی ہوتی ہے یا پھر فنڈنگ ہوتی ہے, وہ ٹریپ کرتے ہیں مختلف طریقوں سے. تو ہو سکتا ہے انہوں نے ڈکی کو پیسے دیے ہوں, ساتھ کوئی ایسی انلیگل ٹرانزیکشن کر دی ہو جہاں سے NCCI کو ڈاؤٹ ہے. اب وہ کیا کر رہی ہے, نیپال میں بھی بندوں کو دیکھ رہی ہے, ڈکی کے پرانے مینیجر کو بھی دیکھ رہی ہے, کرنٹ مینیجر کو بھی دیکھ رہی ہے. حالانکہ اس کو بھی گرفتار کیا, پرانا جو اس کا مینیجر تھا اس نے ضمانت لے لی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ڈکی کی نا شروع سے اینڈ تک ساری چھان بین ہو رہی ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ کچھ تو گڑبڑ ہے. اب وہ گڑبڑ کیا ہے, یہ گڑبڑ سامنے تو آ جائے گی, بٹ اٹ ول ٹیک ٹائم. اتنا کوئی سیکرٹ رکھا گیا اس چیز کو کہ میں کہوں کہ بہت کوشش کی میں نے پوچھنے کی, تو آگے سے جواب یہی ملا جی ہم لوگ بات نہیں بتا سکتے, وی آر ناٹ الاؤڈ. کسی قسم کی بات ہم نہیں کریں گے. ڈکی کیس کے بارے میں, ہر کیس کے بارے میں بات ہو سکتی ہے, لیکن ڈکی کے کیس کے بارے میں بات نہیں ہو سکتی. تو مطلب کچھ گڑبڑ ہے. یہ میں آپ کو پیشن کوئی بتا رہا ہوں, میں وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ میں ڈکی پہ الزام لگا رہا ہوں, نہیں, گڑبڑ ضرور ہے اور گڑبڑ جلد سامنے بھی آ جائے گی, ٹائم لگے گا.
تو کامنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے ضرور دیجیے گا ڈکی کیس کے حوالے سے، اور یہ چیزیں مائنڈ سے نکال دیں جی چینل کو اس کا پکڑا گیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، نہ چینل کو کچھ ہوگا نہ انسٹاگرام کو کچھ ہوگا. اور اب پاکستان اتنا اختیار رکھتا ہے کہ چینل کو پاکستان کے اندر بند کر دے، وہ باقی ممالک کے اندر بند نہیں کر سکتا. دوسری صورت یہ ہے کہ آپ یوٹیوب سے جا کے خود اپنے چینلز ڈیلیٹ کر سکتے ہو، جو کہ NCC ہے یہ کبھی نہیں کرے گا. تو یہ ساری چیزیں اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.